بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ملک گیر موسم کی تفصیلی رپورٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ناظرین، آج کے حوالے سے جو بڑی اپڈیٹ ہے وہ تو اس وقت خطہ پوٹھوہار میں آج بہت زیادہ تک بارشیں ہو سکتی ہیں، لیکن کے بہت سارے علاقوں میں جو ہے وہ بہت زبردست بارشیں ہو رہی ہیں۔ سوات ہو گیا یا تربیلا ڈیم کے کیچمنٹ ایریاز، وہ تو ان تمام علاقوں میں زبردست بارشیں ہو رہی ہیں، کیونکہ کل سسٹم داخل ہوا تھا بارشیں برسانے کا، اور آج بھی ایک سسٹم داخل ہوگا اس ہفتے۔ مطلب یہ جو مئی کا آخری ہفتہ ہے، اس میں 2 سپیل اور متاثر کریں گے، اور پری مانسون بارشیں جو ہیں وہ بھی اسی ہفتے میں شروع ہونے کا امکان ہے۔ زبردست بارشیں جو ہیں وہ 26 سے بعد جو ہے وہ آپ کو دکھائی دیں گی۔ اللہ پاک خیر کرے۔ میں آج سے لے کر تقریباً 30 مئی بروز جمعہ تک ملک گیر موسم کی تفصیلی رپورٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اس وقت کی جو اپڈیٹ ہے وہ نم ہوائیں ملک کے بلائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہو رہی ہیں۔ آج سے کمزور مغربی ہواؤں کی لہر ملک کے بلائی اور وسطی حصوں کو متاثر کرنے کا امکان ہے۔ اگر ہم آج کی بات کریں تو کشمیر، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں مطلع جزوی برآلود رہنے کے علاوہ آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلا دھار بارش اور ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ 25 مئی بروز اتوار کشمیر، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں مطلع جزوی برآلود رہنے کے علاوہ آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلا دھار بارش اور ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ 26 مئی بروز سوموار شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان، بلئی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ 27 مئی بروز منگل گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا کے بلائی مغربی علاقوں، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر آندھی، گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر موسلا دھار بارش اور ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ 28 مئی بروز بدھ گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد، مری، بلئی پنجاب، بلوچستان اور سندھ میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری اور موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ 29 مئی بروز جمعرات گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد، مری، بلئی پنجاب، بلوچستان اور سندھ میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری اور موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ 30 مئی بروز جمعہ گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد، مری اور بلئی پنجاب میں چند مقامات پر تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری اور موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے ملک گیر موسم کی تفصیلی رپورٹ۔